پچھلی ویڈیو میں آپ نے دیکھا ہم نے ناران سے سیف الملوک تک سفر طے کیا. راستہ کافی خطرناک اور ایڈونچرس تھا لیکن مزہ آیا, بہت مزہ آیا. اس ویڈیو میں ہم پہنچ گئے ہیں سیف الملوک. اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ سیف الملوک کی سینری کتنی خوبصورت ہے. لاسٹ ویڈیو میں میں نے ایک غلطی کر دی, میں نے آپ کو کہا کہ 4 سے 5 ہزار تک کرایہ ہے فرام ناران ٹو سیف الملوک, لیکن جناب میں نے صرف 1000 روپے پے کیے جیپ والے کو, اور تقریباً اتنے ہی بنتے ہیں 1 گھنٹہ سٹے کے لیے. ہو سکتا ہے سیزن کے اوپر بھی ڈپینڈ کرتا ہو, لیکن ہم لوگ جب گئے تھے دیٹ واز فرسٹ ویک آف اگست. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان بہت خوبصورت ہے, پاکستان میں بہت پوٹینشیل ہے, لیکن یہاں پہ جو انکم جنریٹ ہوتی ہے میں سمجھتا ہوں 100 گنا زیادہ جنریٹ ہو سکتی ہے. لیکن میری پرابلم یہاں پہ کیا تھی, فیسلٹیز. دوستو میں اپنی ویڈیوز میں بہت ہی لائٹ وے میں بات کرتا ہوں لوگوں سے, فار یور انفارمیشن میں ان سے وہ باتیں پوچھتا ہوں جو مجھے آلریڈی پتہ ہوتی ہیں, اینڈ آئی لائک ٹو جوک اراؤنڈ, سو ڈونٹ ٹیک ایوری تھنگ سیریسلی وٹ آئی سے. آئی ڈو مائی بیسٹ ٹو میک این انٹرٹیننگ ویڈیو. بھائی صاحب کتنا گھنٹہ آپ نے ٹائم بتایا تھا؟ گھنٹہ ہوتا ہے آپ کو 1.5 گھنٹہ. 2 گھنٹے آپ نے کہا تھا نا. لڑائی نہیں کرنا بھائی, وہ لڑائی کرتے ہیں, پیار محبت کرنی ہے, ٹھیک ہے نا, کوئی بحث نہیں, کچھ نہیں, ٹھیک ہے. ہم بھی اپنی طرف سے پوری کوشش کریں گے, ٹائم پہ آئے, ٹھیک ہے, کوئی جھگڑا وغیرہ نہیں. میں دیکھ رہا ہوں لوگ جھگڑے کر رہے ہیں فضول میں, ٹھیک ہے بھائی, ٹھیک ہے, اوکے, ان شاء اللہ, جی جی, شکریہ. یہاں کے لوگ بہت اچھے ہیں, پاکستانی ان جنرل بہت اچھے ہیں, لیکن جب آپ ان سے ڈیلنگ کریں کہ سپوز کہ انہوں نے کہا کہ 1 گھنٹے کے بعد آپ واپس آ جائیں اور آپ نے 1.5 گھنٹہ لگا دیا, تو بحث ہو سکتی ہے. سو بی کلیئر, اسپیشلی جب آپ کوئی پرائز طے کریں, ریٹ طے کریں, تو آپ بالکل کلیئر ہو جائیں, بلکہ لکھ لیں کسی جگہ پہ, کیونکہ مس انڈرسٹینڈنگ کا بہت زیادہ چانس ہے, کیونکہ آپ کو کوئی رسید وغیرہ نہیں ملتی. آپ پلیز بارگن ضرور کیجیے گا, ایسے نہ ہو کہ ایک جیپ والے کے پاس آپ جائیں اور اسی کو وہ پیسے دے دیں. چلے بھائی, ہاں بڑے ہپ لگ رہے ہو, کیا کیا ہل گیا, کتنے کتنے لیں گے؟ 50. واپسی میں, واپسی میں لیں گے. نہیں نہیں آپ نہیں جا رہے, کہاں پہ میچ ہی دیکھنے جی جا رہے ہیں سر. اس کو پکڑ کے رکھو, اس کو ایسے ایسے پکڑ کے سیدھا پکڑ کے رکھو تاکہ میں جو ہے نا آئی رہے تھے, وہ بھی دے چھوڑو نا, وہ بھی دے چھوڑو. شاباش, پھر ایک دفعہ کرو, پھر ایک دفعہ کرو, دوسرے بازو, دوسرا بٹھا دے جی, بڑے والا دوسرے پاس میں بیٹھ سکتے, ہاں بیٹھ سکیے, بٹھائیے, دیکھیں نا اس جگہ تک بٹھاؤ, نہیں
Yeah, no, you're good. My head and everything? Yep. You want to say something, Bhaijan? You want to say something? Bhaijan, say something real quick. Say something. So tell me, how does it feel? Raju hai Badal. Kitni umar kitni hai inki? Ye Raju hai. 3 saal ke abhi saal ka pura nahi hua. Ye 3 saal ke abhi saal ka pura nahi hua. Ye Badal hai. Kahan se pakda aapne? Kahan se paaya aapne? Nahi se. Ye upar paad hai ye khud ka. Kya baat? So tell me, how does it feel? It feels awesome. Eagles on your hand. Pehli dafa to obviously for a century. Amazing. मेरे right arm में सख्त तकलीफ है लेकिन फिर भी obviously viewers के लिए कुछ तो कुछ करना पड़ता है. Of course. अच्छा तो इसकी charges हैं. मैं वैसे 50-50 है, मैं इनको 50 दूंगा. I'm from Europe. Europe की तरह यहाँ पे facilities मुहैया नहीं हो सकती, वरना लोग यहाँ पे afford ही नहीं कर सकेंगे. Only those will be able to afford it who have lot of money. Only the elite. लेकिन आप basic essential facilities फरहम करें लोगों को, decent जगह हो बैठने की, decent खाना हो और hygiene का ख्याल किया जाए और बच्चों के लिए भी कुछ इंतज़ामात होने चाहिए. Unfortunately यहाँ पे वो सब नहीं था. आगे भी जाके आप मेरी वीडियोस में देखेंगे, सबसे बड़ा मेरा इशू रहा है कि facilities नहीं थी. लेकिन anyhow उम्मीद है कि जो हमारे जो बिजनेसमैन हैं यहाँ पे और जो भी ओनर्स हैं ऑफ दीज शॉप्स और होटल्स, वो इन्वेस्ट करेंगे और एंड पीपल आर विलिंग टू पे. स्पेशली जब गोरे यहाँ पे आएंगे, गोरों के लिए पैसा प्रॉब्लम नहीं है. दे आर विलिंग टू स्पेंड मनी, बट यू हैव टू प्रोवाइड देम हाइजीनिक फूड, प्रोवाइड देम व्हाट दे वांट. आप दूसरे मुल्कों को देखें, आप बाली को देखें, इंडोनेशिया को देखें, मलेशिया को देखें, साउथ अमेरिका में जो कितने मुल्क हैं उनको देखें आप. अगर आपको ख़ुद नहीं आता यार, आप सीख तो सकते हैं. इंशाल्लाह ताला मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान बहुत तरक्की करेगा टूरिज़्म में. इमरान ख़ान बहुत कुछ कर रहा है. इंशाल्लाह आई होप कि जब मैं नेक्स्ट टाइम यहाँ पर आऊँ, हालात बहुत बेहतर हों. जो सीनरी है उसके बारे में तो हम कुछ नहीं कह सकते, वो तो स्पेक्टेकुलर है. दैट इज माइंड ब्लोइंग. एवरीवन शुड कम हियर. ये जो जीप वाला है, इसने हमसे 1000 रुपये लिया. 1000 रुपये, ठीक है. फॉर 1000 रुपीज we will stay here for 2 hours, then he will come and pick us up. अभी time 2 बजे हैं, 2:15 बजे हैं और मैं सिर्फ टी शर्ट पहन के आया हूँ. इट इज़ एडवाइजेबल कि आप जो है ना कोई स्वेटर भी पहन लें, क्योंकि नीचे जो है जहाँ पे होटल्स हैं वहाँ पे इतनी सर्दी नहीं है, हवा भी इतनी नहीं है. यहाँ पे काफ़ी हवा चल रही है and it is couple of degrees lower.
چلیے آگے اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا اگر آپ کو سینری اچھی لگی تو پلیز لائک کیجیے گا شیئر کیجیے گا اور میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا یہ ختم نہیں ہوا گھبرائیں نہیں آپ ایک دو دن میں میں نیکسٹ پارٹ اپلوڈ کروں گا تب میں ہارس رائڈنگ کروں گا اراؤنڈ سیف الملوک لیک اور آپ کو اور زیادہ نظارہ دیکھنے کو ملے گا اینڈ آئی ول آلسو گو آن اے گلیشیئر یس آپ بھولے مت یہ گرمیاں ہیں اگست کا مہینہ ہے فرسٹ ویک آف اگست لیکن اسٹل یہاں پہ کافی ٹھنڈک تھی آپ پلیز وارم کلوتھس لے کر آئیے گا اور اسپیشلی بچوں کے لیے آپ لازمی گرم کپڑے لے کر آئیے گا کیونکہ کمپیئر ٹو ناران یہاں پہ بہت زیادہ ٹھنڈک تھی اور اسپیشلی اگر بارش ہو جائے جو کہ اکثر یہاں پہ ہو جاتی ہے تو ٹیمپریچر کافی لو ہو جاتا ہے تو پھر آپ بیمار نہ ہو جائیں کتنے روپے چکر لگانے کے بڑے کے سر یہاں سے بٹھائیں گے ایسے پورا گھمائیں گے سامنے پتھر کے پاس چھوڑیں گے ہمیں الاؤ نہیں ہے یہ سرکاری جگہ اس میں دن کو لوگ بیٹھے کھانے چانے کھاتے ہیں نہیں تو کتنے یہ سر 700 روپے رہتے ہیں نہیں 500 راستہ دیکھنا آپ کے نہیں 500 آپ کی مرضی راستہ دیکھنا خوشی آئی 500 دے دینا بس خوشی سے 500 دوں گا آپ کو اچھا ادھر ایسے ہی جائیں گے نا آپ کو وہاں سے پھر ایسے آپ پیدل آ جائیں کہاں سے یہاں سے کہاں تک ایسے پورا گھما کے نا وہ بڑے پتھر ہے نا اچھا تو اس بڑے پتھر سے میں یہاں چل کے آؤں گا یار یہ تھوڑا سا آپ کو پیدل کرنا پڑے گا نہیں تو یہاں تک پہنچائے نا اس گھر تک الاؤ نہیں ہے سر تنگ کرتے گندگی کرتے ہیں گھوڑے دن کو لاؤ بیٹھتے ہیں کھانا کھاتے ہیں میں سمجھ گیا نہیں پھر تو ٹھیک ہے پھر تو ٹھیک ہے پھر تو چلیں کیا بولا تم نے نہیں جس میں میں بیٹھنے جاؤں اس کو کیا تکلیف ہے یہ دیکھیں سب سے خوبصورت گھوڑا وہ گدھا ہے اچھا سر یہ دیکھیں سب سے خوبصورت گھوڑا اس کو تو دیکھیں میں اسے وعدہ کیا تو اسی میں بیٹھوں گا نہیں بھائی بات کی سر جوانوں والی اچھا بیٹھیے سر نیکسٹ ویڈیو میں میں آپ کو ڈیٹیل میں سیف الملوک لیک کے بارے میں انفارمیشن دوں گا دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ